نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئی ایک مسجد میں ایک مقتل میں وہ قرآن لہو میں تر دیکھا قرآن لہو میں تر دیکھا ایک کوفہ میں ایک کربل میں دو بار نماز شہید ہوئی ایک مسجد میں مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں او قرآن لہو میں تر دیکھا قرآن لہو میں تر دیکھا ایک کوفہ میں ایک کربل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئی ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئی ایک مسجد میں ایک مقتل میں مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئی ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئی ایک مسجد میں ایک مقتل میں ہوئے زخمی کان سکینہ کے پامال حسین کی لاش ہوئے شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں ایک مقتل میں غربت نے یوں مجبور کیا بے آس بطور کی بے غربت نے یوں مجبور کیا بے آس بطول کی بیٹی کو دو بار مدینہ یاد آیا دو بار مدینہ یاد آیا ایک نیزہ پہ ایک معمل میں دو بار نماز شہید ہوئے مسجد میں ایک مقتل میں دو بار نماز شہید ہوئے ایک مسجد میں